Hi guys, keep watching News Alert if you want to know about the latest happening in Middle East, in UAE. Don't forget to like, subscribe and share the channel. Rumi ایک بہت ہی سمپل نیکسٹ ڈور لڑکی ہے. شی از ویری ایوریج اینڈ شی ٹرائز ٹو کیپ یو نو ایوریج ڈریمس. چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں جو رومی بہت چیریش کرتی ہے لائف میں. یہ رومی ہے. مشہور انسان آج کل بہت طریقے سے ہو رہا ہے, لیکن آئی گیس جو پاپولیرٹی اس طریقے سے آنی چاہیے کہ رسپیکٹ ملے. تو آئی ایم انجوائنگ دی رسپیکٹ اینڈ لو آئی گیٹ فرام ایوری بڈی. میں جہاں بھی جاتی ہوں لوگ رومی میم کر کے مجھے ریکگنائز کرتے ہیں, تو وہ چیز جو ہے میرے لیے بہت معنی رکھتی ہے. وین ایور آئی ایم وتھ فیملی, پیپل کم اپ ٹو می, تصویریں کھینچتے ہیں, سیلفیز لیتے ہیں, تو جو رسپیکٹ فیکٹر جو مجھے سب سے مل رہا ہے, آئی ایم لٹرلی انجوائنگ دیٹ. کیا نام ہے؟ شکیلا. شکیلا شکیلا کیا کرتی ہے؟ میں جمیلا کے ساتھ رہتی ہیں. نہیں نہیں, وائف ہوں. وہ تو ہے لیکن کس کی وائف ہے؟ اپنے شوہر کی. ریئل لائف میں رومی ایک ورکوہولک ہے. رومی صبح 7 بجے سے کام پہ جاتی ہے, 5 بجے آتی ہے ورک فار ٹیلکو. اور آئی انجوائے مائی ورک کیونکہ کام پہ بھی میں ایونٹس ریلیٹڈ میں ہوں. آئی ایم ان ٹو اے سیلز انڈسٹری, آئی ایم ان ٹو اے ٹیلی کام انڈسٹری, اور ماشاء اللہ اتنی چیلنجنگ کمپٹیٹیو مارکیٹ ہے. تو آئی انجوائے ورکنگ, مطلب مجھے اگر 24 hours راؤنڈ دا کلاک کام دیا جائے, آئی لائک اسٹینگ ایکٹیو, آئی لائک اسٹینگ ان میڈیا, آئی ایم جسٹ انجوائنگ ایوری تھنگ ان لائف. پنجاب دی لڑکی مطلب بینڈ والا سین, کھیتوں میں کچھ مطلب ٹرینڈ والا سین, سنتی وہ سکی جگوار والا سین, مطلب چاہیے تا کار, مجھے چاہیے تا پیار, چل ہو جانا سفار, سونی کر لے تو رائڈ میرے نال. فیوچر میں آئی وانٹ ٹو بی اے برانڈ, اے نیم, میرا نام ایک برانڈ ہو. آئی وانٹ ٹو بی ون آف دا موسٹ پاپولر انفلوئنسر, جیسے ہدا کٹان ہے یو اے کے اندر, کہ پیپل نو ہر, شی ہیز ہر برانڈ ویلیو. تو رومی منور بھی ایک نام بننا چاہتی ہے, ایک برانڈ بننا چاہتی ہے. رومی منور وانٹس ٹو بی این انفلوئنسر دین آل راؤنڈر. It was all an accident. I did not choose fashion. Fashion chose me. میں ایک ریم فاک پہ گئی تھی جو دبئی میں تھا, اینڈ آئی واز لائک لکنگ ایٹ آل دا ماڈلس. میں کہی تھی واؤ, یو نو دس از سچ اے گڈ انڈسٹری. تو اس میں ایک فیشن ڈیزائنر تھی, اس نے مجھے پسند کیا. شی واز لائک یو ہیو اے گڈ ہائٹ, تم ماڈلنگ کیوں نہیں ٹرائی کرتی؟ آئی واز لائک می نو وے. پر جب میں نے انڈیا فیشن ویک میں فرسٹ ٹائم واک کی, آئی واز ڈیفینیٹلی ویری نروس, لیکن آئی گیس آئی ہیڈ دا فوٹوجینک فیس اینڈ دا اپیل. تو مجھے کافی فوٹوگرافرز اینڈ ڈیزائنرز نے پھر اتنے اس کے بعد کانٹیکٹ کرنا شروع کیا, دیٹ اٹ نیور اسٹاپڈ. اور میرا جو کانفیڈنس لیول ہے وہ اتنے سے بڑھتا گیا. اب ڈیفینیٹلی آئی تھنک گلیمر ایک ایسی انڈسٹری ہے کہ ہر کسی کو کہیں نہ کہیں ایک شوق ہوتا ہے کہ یار میں ٹرائی کروں, اور اس کے اندر ایک پش کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, یا ان کو اگر ایک موقع ملے دے وڈ ڈیفینیٹلی وانٹ ٹو یوز اٹ. تو آنیسٹلی مجھے نہیں لگتا تھا کہ آئی ہیڈ دا کیپبلٹی. آئی واز ویری ایوریج, آئی اسٹل ایم اے ویری سمپل گرل, لیکن جب دا ڈورز اوپنڈ ایٹ می, آئی واز آن کلاؤڈ 9. مطلب مجھے ابھی تک بہت اچھا لگتا ہے. اس کا کریڈٹ تو آئی ووڈ وانٹ ٹو گیو اٹ ٹو زیڈ ہاس. آئی تھنک ایوری بڈی نوز ہر, زینت نام ہے ان کا. شی واز دا لیڈی ہو اپروچڈ می, اینڈ شی از اے بگ میک اپ آرٹسٹ. وہ سارے سیلیبریٹیز کا میک اپ کرتی ہیں, ان کے ہسبینڈ بھی ہوتے تھے. تو آئی ووڈ گیو ہر دا کریڈٹس آنیسٹلی فار اٹ. پاکستان کے اندر آئی وانٹ ٹو گیو کریڈٹس ٹو ماہرہ خان اینڈ مہوش حیات. مہوش حیات از ون آف دی ایجوکیٹڈ لیڈیز, لٹریٹ سیلیبریٹی دیٹ آل آف اس وانٹیڈ. ماشاء اللہ سے انہوں نے کتنا فیمیل ایجوکیشن کے لیے وہ پروموٹ کر رہی ہیں. یو کے میں گئی ہوئی تھیں, اینڈ دا اسپیچ دیٹ شی گیو اباؤٹ ہاؤ پاکستانی انڈسٹری از بینگ پورٹریڈ آل اوور دا سنیما نیگیٹیولی اور مسلمس کے بارے میں, تو یو نو آل ہیٹس آف ٹو مہوش حیات. آئی ریلی لک اپ ٹو ہر. میں ماڈلنگ کے اندر تو آلموسٹ 5 سال سے ہوں. آئی ہیو آلریڈی بن شو اسٹاپر ہائٹ کے وجہ سے. آئی ورک فار ڈینیوب مینانو, میں نے سرفراز کے ساتھ بھی ایک ایڈ کیا ہوا ہے. پر آئی گیس ٹک ٹاک کی جو میری ویڈیوز ہیں وہ بہت زیادہ وائرل ہوتی ہیں, اسپیشلی جو حیدرآبادی ویڈیوز ہیں, تو لوگ بہت پسند کرتے ہیں مجھے ایک فنی اویٹار میں. تو آئی گیس میرے لیے ٹک ٹاک جو ہے اٹس اے کیٹلسٹ, اٹس بوسٹنگ مائی پریزنس ان یو اے ای اینڈ آل اوور دا ورلڈ. ٹک ٹاک آئی گیس سب سے زیادہ ٹرینڈنگ اپلیکیشن ہے. آنیسٹلی میں نے ٹک ٹاک تب یوز کیا تھا کیونکہ لاسٹ ایئر بیسٹ ساؤتھ ایشین ماڈل کا یہاں پہ کانٹیسٹ ہوا تھا, تو آئی واز نامینیٹیڈ فار اٹ. تو میرے ساتھ اور بھی لوگ نامینیٹیڈ تھے, اور میں نے دیکھا وہ ٹک ٹاک یوز کر رہے ہیں. یوٹیوب تھا اور ٹک ٹاک تھا, تو میں نے کہا چلو میں بھی ٹرائی کر لیتی ہوں, کیونکہ اس پہ ووٹ کر کے جس کو زیادہ ووٹ مل رہا تھا وہ جیت رہا تھا. تو وین آئی یوز دی ایپلیکیشن, اس سے مجھے اتنی ریکگنیشن ملی کہ مجھے بیسٹ ساؤتھ ایشین ماڈل کا بھی ٹائٹل ملا 2018 کا, اور میرے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ فالوورز بھی بڑھتے گئے. تو مجھے ٹک ٹاک کی کمیونٹی بھی ریکگنائز کر رہی ہے. آئی ایم لائک ون آف دا موسٹ پاپولر ٹک ٹاکرز ان یو اے ای. Wow.
स्वागत तो करो हमारा।